یہ سب اس وقت شروع ہوتا ہے ماجرا کہ جب انکار کریں طاغوت کا، فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا، اگر انکار طاغوت کا نہیں کیا، یہیں پہ کہانی رک جاتی ہے، عاشورہ رک جاتا ہے، متوقف ہو جاتا ہے یہ ماجرا، یہ سفر یہیں پر، چونکہ طاغوت کا انکار ہی نہیں ہو سکا، لا الہ ہی نہیں ہو سکا، کلمے کا پہلا جز لا ہی ہم نہیں ادا کر سکے، تو آگے اللہ تک نوبت نہیں آتی، اور سبیل اللہ کی بھی نوبت نہیں آتی، اور لقاء اللہ کی بھی نوبت نہیں آتی، یہ سب شروع ہوتا ہے لا سے۔ کربلا کے ساتھی عاشورائی، ان کو سید الشہداء علیہ السلام نے کلمہ طیبہ پڑھایا۔ علامہ اقبال فرماتے تھے کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، زبان سے لا الہ تو ہم روز کہتے ہیں، لیکن اگر دل نہیں ہے لا الہ والا اور عمل نہیں ہے لا الہ والا، تو یہ زبانی لا الہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا، اس سے کوئی لا الہ الا اللہ کا معتقد مومن شمار نہیں ہوتا۔ امام حسین علیہ السلام نے لا الہ الا اللہ کہا، یہ لا کہیں پھر آگے منزل بے منزل سفر شروع ہو جاتا ہے، منزل مکہ کی بھی آتی ہے، منزل تنعیم کی بھی آتی ہے، منزل صفا کی بھی آتی ہے، اور منزل اگلی عاشورہ تک، کربلا تک آ جاتی ہیں منزلیں ساری۔